اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للمشركين والكافرين والمنافقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم أكرم الضيف ولو كان كافرا بسم الله اجي بيت لو بيو تو بتي جملہ ماں
نبی دے سلطان دی کچہری لگلا ایک فقیر مولا جن دی کچہری نے اچھی پہنچے تو یا رسول اللہ بھکھایا لائی کوئی ان مجمع میں ایرو آئی جکو ماں غریب آئیں فقیر کے پانچو مہمان خراب نبیین کے سلطان صحابہ کرام نے بیٹھو جنہی ملا اتاں ووٹ نہ ملی رحمت للعالمین حدل للعالمین کے صدی ورسہ میں آئے فرمائن تیائی انہیں بکھایا لگے من تمام کھایا حضرت ہم مجھے باپ امام انہیں بکھایا لگے ورکو مجھے مولا جنہوں نے مہمان کے باہر ویہارے ہو ناصر انبیاء جرم داخل دیا امام انگی مشکل کشائی کرنواری حضرت فاطمہ امام کو لفظ چہوا جائیں امام کی مشکل کشائی کرنا والی ذات مجھے مولا تو فرمائے جنہیں تاہاں سے تکلیف نہیں دیا تو تمہاں اساں جو پاس تو نہیں دائے ہو میں جنہیں اساں معصومین تے تکلیف نہیں دیا اساں زیادی فاطمہ زہرا جو پاس تو نہیں دائے مجھے مولا جن آیا اساں برسلہ بیانہ کا بات فرمائن تھا ملکہ شرم و حیاء زہرات جو گھر میں آئے دروازے تھے بکھائے گئے کتاب جہاں جملہ یہ ان دموں کی آقا دادی جن علی جہاں جہاں گردن بکھائے دھیمے لہجے میں ایک رو جملو چھو یا علی اترو کل گھر میں آئے ہیں جو مجھا حسن حسین کھائی پوت کتا مولا فرمائن دا زہرا تمام مہمان جلائے مانی بچائے جرے مہمان کھائیں جو مجھے یقین آئے تو حسن حسین مہمان کے کھارائن میں کریں رنج تیدائی کونین کی ملکہ جنار سید آجن مانی پچائی عجیب کو جنگو آئے تھے بختن والو آئے وہ مہمان جن کی سید آجے حتن ہی بکل امامی نسل اچھا مہمان ہی جاپ جو آداب ہیں انہوں میں ہکرو عدب ہی ہوا مہمان سان بے زبان کر بھی بڑی ہیں گزری گیا تو عجیب پہت آئے ہو انہیں ترے میزبان مہمان سان گرجی مان پاک مولا حضرت امیر المومنین جن انہیں مہمان دلائے دستر خان پانے ختن سانے چاہے مجھے امام جن
کھادو رکھیو آنی عجیب شہیہ غالباً مستفر کل وسائل میں غالباً تا مجھے سید آجو صدق مالک لینا ننگلے جی والد آقے شفائے بھولی آمین آمین مجھے مولا اینا عمر جو واسطو تھی کریم اللہ اینا بچلے جی والد آقے شفائے بھولی آمین آمین قبلہ سید یہ شریعہ ہے جب کتاب تجربہ لوئی ہے جیک دے امیر گرگی تو کھائے تمہیں مانت دے گھرو نہ تو این جکر مولا در لچا بیان تھا آتا پہ مہمان نوازی دے خلاف بادشاہ ہمجے بادشاہ کہ جو رات جو تیمان چراغ بند کرے دیو بند کرے امیر ان سندر بیٹھو مہمان مانی کھادی پہ دل دل میں سوچے پھرو تا علی موسا کھائیں ہمیں شریف قدر بھلو جملو نے جواب دیا جن مل مہمان مانی کھائی پس پہلی مجھے مولا جن فرمائیو تمہاں رات گرام دو یہ تو مولا دیر دیتی ہے یا گھر مجھے پڑے گیا یہ کہیں کوئی جگہ آئے رانا گیلا ہے مجھے دل چاہتی ماں علی جو مہمان رہا مولا جن نے پانچے ہتھن سان مہمان گیلا ہے بسترو بنائیو جاو دو سوال ہی آئے تو مجھے باپ امام کے کیلی مثلا یہ تو ابھی ہو بات کیوں بھی ایسا پڑھن رہے ہوں امیر المومنین جب نیدہ آپ بنی مزدوری کرتا حلی یہ بھوکری بار مزدوری نہ تو کرے گھر نہ تو رہے مولا تا فرمائن تا ماں ایڈو بدو امیر آیاں جے چاہیاں تا ماں تا پانچی جگہ تے مجھا نوکر پی جنت موقع دو گو رہے ہیں پاک مولا جنے صرف اساں زمان کے سیکھار نہ گیلائے تا خدا جی رضا کی حاصل کرتے ہیں اس تک علیم چاہیوں مہمان سوئی پیرو تہجد جی نماز پڑھی پاک مولا امیر المومنین جن مسجد نبوی میں آیا رحمت للعالمین ڈٹھو جسی مسکرائے فرمائن تھا یا علی جکا رات مہمان جی مہمان نوازی کی تھی ان کے لائے قرآن کی آیت نازل تھی یا تاکہ اہڑا مجھا خاص وطندہ آئیں جو ضرورت پانچی بھی اتنے پانچی ضرورت کے پرے کرے مجھے رضا لائے مانے اپنے پاکا پرچے کریں اے علی کے جسم پہلے علی ہیں بیو علی چار علی ہیں حسین جو بابو علی محمد باقر جو بابو علی محمد تقی جو بابو علی حسن عسکری جو بابو علی تو تو امام زین العابدین مولا امیر المومنین جن کو جے کو آئے ہو انہیں کے کھارا ہے سجاد وٹے پر مہمان آئے روایت میں تھوڑو اختلافہ وہ یوں آئے تو مجھے مولا جن انکھلی جاوانے ایک ہی روایت
مريم
سبني ما عمر جلي عزي ندري عمر واروا نواب کربلا مولا جي عمر سبني ما ندري گيا پر کتے بیا تھالیا يو بچو بھی پانجي مانگي کھڑی چي تو اللہ جو مہمان موٽ خالي نہ قدرت جو آواز تو جي حسين يہ تو ٽي ڏينهن منهنجي مهمان کي خالي نہ موٽايو آهي ۽ ماني ڏني اٿئي ته مان اللہ تي وعدو ٿو ڪيان جي لم تنهنجو هوندو اربعين تنهنجي سگدي کائڻ وارا ڏه پندرهن نه هوندا ڪروڙي کائڻ وارا هوندا دسترخوان ايترو لڳرائيندو جو ميلن ۾ لڳل هوندو کتاب لکھن تھا تو مجھے پاک مولا جے پاڑے میں ایکڑو شخص رہ سجا رات کو گھنی دیر ایکڑو جوان ہی تو جے کو چہرے تے نقاب تھی تچی انہیں محتاج جو دروازہ کھلتا ہے انہن کے پکایا مانی دئی ہلو پردے جو مقصد چھا ہو جے میں پوچھا کہ سی عالم کان جواب دینا تو قران میں کی گواہی تو کہ ان ما تطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا مانن میں کے اڑا بھی آئیں میزبان ہے کہ مانن کے کھارائیندا ہیں انہیں بھی اساں تو وہ جو ملے تو مجھے شکریہ ادا کرے لیکن یہ جڑے کھارائیندا ہیں یا نیت میں نہ ہوتی تند یہ بھی مجھے شکریہ ادا کرے یہ کھائے ان کی مرضی آ کی بڑے سے وہ گزارے صرف وہ راضی تھے جڑے بلا حضرت امام زین العابدین دن آیا انہیں گھر بارے فرد زین العابدین دے باہ میں آگیا سید سجاد کے باہ میں آتا مولا جی کیے رہے تھے نکاح کہ تو مولا اے دینا وارا عجیب آئے بھی شئے سامو گھر را زین العابدین پر یہ کہتے ہیں کہ ایسا نو پچھو جنت نہیں کہیں شہی ضرورت اتھر ہو یا نہ تھا حق تو ہی ہے تو مجھو علی آقا چہرو ظاہر کرے چھرے تو ماں وہ ہیں سجاد رون کو تو نہیں کتاب تاریخن تو سو اڑا گھر ہویا لکھا زین العابدین علی پنجی پالی تو ہو کے کہ خبر کانا ہوندی ہی دیو کیر تو نہیں بلی جی مل سجاد دنیا کا موقع لائیو ہیں اوہ شئی کچھ دیارن کے لائے منقطع تھی تو انہیں وقت ننگر میں بارن جلوس کٹھی مدینے کی بازار میں اعلان کرتا پیا ونن ترگو باقر یتیم نہ تھیو اسا سفر یتیم یہ آئے کرام میرے مہمان نوازی کو سبا راضی ہوئے حضرت جعفر طیار جن ایک دفعہ شام تھیا طیار
ایک حجرے میں مصطفیٰ مرتضیٰ سید آجن تشریف فرمائن این بگڑن جے پونیاں ننگڑیوں نیانیوں ان خاندان پردو بنائے بیٹھیوں حضرت جعفر تیار کرن جی آیا نبی یا سلطان جو برسا لے چاندہ مولا ماں تو رنیا شام کوئی شام ماں تو فو آنائے نو ہوگی ہے وہ تو کون کر کتاب آر لکھے تو رحمت بل جو اکھیوں کسی روئی مولا جن فرمائن تھا جعفر شام جے طوفن جی خبر انہن کو پوچھو جن کے شام ونہ انہن کو پوچھ کے طوفو آنیا آیا نا رسول رنو حضرت جعفر اگتے بتے ہو مولا مرتضیٰ جے میں جو آئے یا علی ماں تو خوبدہ وانیا دنیا جو بھی دست تو بڑو بھا جنہی میرا باہر بنین تو ننگا بھائی رہا انہیں کھیچوں گا ہی تہی مجھے لئے تو فو بچی مجھے یا علی تمہیں جلے کو جانے ہیں علی گردن جو گائی مجھول ہو جائے ہو جعفر با تو فیجی ضرورت کا نہیں ایک دعا ہو چل بازار خیر سا عبور کرے لگیا وقت تک ہم پیلو نکالا یہ جانے کوئی تو مولا جن جو مقصد چاہے امام حسین صاحب کے شفا کی انہیں کے صدقے مولا مجھے بھی شفا عرض پہ کہیا ہے مولا مرتضیٰ کو اگتے ہیں لیا سیدہ جے برسا جی جناب جعفر جن چوندہ شرم و حیاء جی ملکہ دیئے شام تو بنا پانے لائے کوئی طرفو زہرا کنجا گوڑا اکی چوندیوں چاچا جیاں علی دعا گھرائیا نا ایمان بھی چوندہ ہوں تو دعا گھرو چل دربار جو ماحول دکھوں کو عبور کرے حضرت جعفر جن کو دن موڑی رسالت امام جن جی بھی جو آیا مولا آمہ شام جے طرفے جو ناک ہے وہاں روح تھا پیا جن کتاب ماما تو پڑھاں وہ کتاب تو لکھی تو مجھے باپ سائن حضرت زینب کبرا علی امیر علیو اولو بنائے پویاں بھی ٹھیک ہوئی تھا جن جو حضرت جعفر جن نتید کہی مسائب علی ملکہ جناب زینب متھے موقع جے چاچا جے ماں گھران تو شام جو تو فوری دو واہ مجھے لائق پتر مجھے زینب مکن گھرے ماں نمک دوں جب یہ سوال جے لائے علی جو بابو پہ سکید کرے زینب مکن گھرے بٹا حکم کر مجھے سائن فرمائے کہ چاچا سائن مجھے بھی کہیں شہر کی ضرورت کو نہیں یہ شام ہوئی ہوتا شام بھی مکہ ایک جاکی رکھ پی جو کدے جو میں شام بنیا آئے مجھے دل اتے رہن پی کرے چاچا مجھے قبر جی جائے پانچی جاکی رکھ انجھے کہ شام بھائی آئے ہو پکا ہے مکہ تانگی نالو یاد دو جتے سبتل آئے شام جی ملکہ انہیں نگری جو نالو چاہے بابا زینبی
جناب جعفر جن حلیا شام آیا جیئے پوتا دیکھو شخصا کتابا نالو تین چار لکھیو وہ ایراب میں غلطی تھی سکیتی تین چار چو تو چار چو واپار سائنز رضا نفا تاجر مومن دلا وہ تین چار سامو جو ملن آئے جناب جعفر جن کی تمجھے پاک مولا جن پوچھو تین چار شام میں کئی ایری زمین آئے جگہ جاگیر ہو جی نہیں جی کنے گروہ کھپے تو مجھے بدھا ہے تمہاں بٹھنا جا تیار آئے تجار آگ تھی بدھے قدم انتی اجی حد ہو کی جی مولا ہے کہ شام کے باہر جاگیر کھپے تھی بھئی انہیں جا وہاں کا حلن تھا پیاری کرے حلو تو بسم اللہ گد جی حلو شاہ میں ہزار دینار رنگتے باپ اچھی چھو باپ مولا جن آیا باپ حلت رہیا نون ہزار دینار ہیں انہیں جاگیر کی قیمت تے تھی سب واپاری چپ کرے ویچا جیاں ویچا حضرت جعفر دموتی بھی شام وارو ان جاگیر کی قیمت آہے سچ ہزار دینار تجار قدمان دکھری مولا ایڈو بڑو باپ حضرت جعفر جب روئی پیا روئی اے چمند تھا تو کہ خبر بولی یہ جاگی رام مجھے دی زینب جی سیدہ زینب جو ہے کو بھاو آجن جو نالوہ حسین وہ جنگل میں ایک جاگیر خرید کردو جائے جاگیر جو نالوہ ہے کربلا اور حسین بھی وٹھو سٹھ ہزار دینار میں ماں بھی ہے جاگیر کی قیمت سٹھ ہزار دینار ان کرے رکھیا کرے جو بھیڑ بھا ہے کہ سنگالیوں کن تکڑیں بے زینب کی گردن جو کرے جاگیر نام تھی علی جی بڑی تھی تو ماں سب خودی تھی ہیتے جی کی بھی زمیدار تب کے سن تعلق درک ہو چاہے جریب ہو جی ہو چاہے بیس ہو جی ہو چاہے پنج ہزار ایکڑ جا مالک ہو جو جی مطلب مانو پنج زمین میں بھی دو تا خود مختار لے کھو میں جو حلنا جو انداز ہی رسید ہوا تے پانچی ملکیت میں تو آنے قید دی علی جی دی جنی مر پانچ جاگی رکھے ہیں بننے کو بزی سجاد روئی تو چاہے اما خبر تو یہ کہیں جی جاگی رکھے بچڑا اج یہ مکھو نہ پچھتے کہیں جی جاگی رکھے مکھو یہ پچھتا اما اج تو جی جاگی رکھے رہے سجاد مجھے جاگیر جنانو یا حسینہ یا عباس بازار میں داخل کیا ایک رو اعلان سو باقی آیا ہے مدینے جا جن کے تماشو نے سنموں عجیب سے زبان نہ ہو جے شبیر کے بھینر ان کے لفظ باقی چمر دکھے ہوا سہل ابن سعد جو صحابی رسول اللہ جنگو انہیں جو اعلان بدھو تکڑا تکڑا قدم کھڑی نہیں ہلی مجھے جو سوال آتا سبنی دیتی جلے تو حسین مظلوم جو امامو بھی حسین لکن سجاد کے سرد امامو چھو سوگ نام آل محمد بارو لکھے تو وہ لکھے تو زین العابدین جن فرمائیں تا شام کی بازار کی جنی ملا باہ جا کانگا ہو چلایا تو وہ باہ مجھے امامے کو حلندی حلندی مجھے ظلفن دے پہتے سوالا مجھے کہتے زین العابدین جو امامو انکرے رکھے ہو بھئے ہو تاکہ حاشمن جو امامو ہو دو وہ دنیا میں مشہور
ڏسي سڃاڻي وڃي ته هن کي ڪنهن تي هن جو تعلق هاشمي قبيلي سان سجاد جو هر سان آيو سهل بن سعد هيٺ ڪند ڪري چئي ٿو قيدي ايڏو وڏو جرم ڪيو اٿئي جو هٿن ۾ هٿ ڪريون اٿئي پيرن ۾ پيريون اٿئي گلي ۾ توپ اٿئي اڪيلو ناهي فردادار سان اٿئي مولا فرمائن ته مان ڪائي به بغاوت نه ڪئي آهي قرآن پڙهيو اٿئي قيدي پڙهيو اٿئي مولا فرمائن ته قل لا اسألكم عليه اجرا الا المودة في القربى يا آيت پڙهي اٿئي يا قيدي پڙهي اٿئي مولا فرمائن ته الله يا اسان جي شان ۾ نه آهي انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا آيت پڙهي اٿئي ها قيدي پڙهي اٿئي سجاد فرمائي ٿو اها به اسان جي شان ۾ آهي ٽي آيت جي مل زين العابدين پڙهي بس ڪئي بس جيئن بيٺو هو ائين قدمن تي ڪري اچي ٿو مان ڀلجان ٿو يا حسين جو پگدار سجاد مولا فرمائي ٿا ناني جا صحابي مان سجاد آهي مولا ان کے لائے کوئی حکم ہو جی کرے صاحب کتاب تو کہ مجھے آقا جن فرمایا سہل اتنی مہربانی کر کوئی پرانو خبرو ہو جائے نا یہ تو مجھے کھنی آئے گی مولا چھا کھلو نہ وٹھی جا فرمائیں تے کپڑو کھنیوں نے دی پٹیوں بنائے چار تہ کرے سی وہ چار تہ کرے مجھے برسا آت ماں تو کے بتایا جنہی ملے پٹی بنائے سے سجاد دی برسا آئے مارے دس جو مولا جن فرمائیں تے ہی تو کو حق آئے ان توک جے اندری پاسے کا یہ کپڑو دے جو توک جو کلیوں مجھے ان گلے میں اندر ہلیو رہی نہارن میں تکلیف تھی تھی کدے کدے سکینہ جو سد تھی کرے قیدی بھام کے چماٹوں تھا بازار حضور کہنا جو جنو جانے وانے چلیوں تو بنیا اور تاں کے بتایا یا تو الہی کو سوال کرنا ہے ماں سین تاں چوندا ہے وہ یہ تو کیوں جو نتو پرانا تو پرانا چھو جب مجھے خبرہ بھی سین بارن کی یا شیخ زين العابدين جن سوگنامه آل محمد ۾ فرمائن ٿا کتاب جو نالو آهي مولا جن فرمائن ٿا شام ۾ ست مصيبتون اهڙيون آيون جيڪو قبر ۾ به اهي مصيبتون سجاد کان نه وسرايون انهن ۾ پهرين مصيبت آهي مجهي مولا جن فرمائن ٿا جڏهن مهل اسان جا ننڍڙا بچا روئندا ها ته بي حيا نيزن جون چونڊون مارندا روایت ہوا ماں دکھی پچھو ماں غریبی علی جے صدقے سائیں کو معافی وٹھی پتر فلا مولا فرمائن تا اوہ شام جی گھڑی ماں سجاد کو نوس رندی جو کمینا اساں کے اتے وٹھی آیا جتے کنیزوں وکام دی اکڑے بے غیرت سکینہ دے آنگر کھڑی چھو یا امیرو اپنی حاضحل جاریہ اے امیر ہی ننڈڑی دی نوکریانی بنایا ہاڑے ڈسو اکبر کٹھس زینب بد دعا نہ کئی حسین کی لاش تے گھوڑا ڈوڑیا زینب بد دعا نہ کئی کیونکہ اکبر جے جوانی جو قسم جڑی من بے غیرت آنگر کھڑی اے سکینہ لا چل تے ہی لے تے ماں نوکریانی بنایا علی جی دھی کرن والا ہتھ متھے کرے چے دی چھل اٹھو تھی ماں زینب تھی جوان کریم اللہ جہنم جی باہ کا سکینس
کئی چھاتی پلے ہاں تنے بدعا کرے ہاں جڑی من دوکے کمینوں تازیاں پوانے حسین دے متو خنجر پہ والا دربار او ڈھونڈ کرے جے من اگتے ہلیا باہر ایک جگہ جے جگہ تے ناطق قرآن زحمت ڏني ماءُ هٿ وڌائي ڪرڻ واري هٿن تي هٿ رکي چئي قيدڻ موڙي نهار مان توهان سان ملڻ آئي قيدڻ وا توهان جو وطن سائن فرمائي ٿي مدينو مديني جو نا آيو ڪرسي چلي هيٺ ويهي رهي کرسی تے وے اچدی بے احترامی اج مدینے وارن دے اگیا کرسی تے بی بی کیڑے محلے میں بیٹھیاں بنی ہاشم جے بنی ہاشم محلو تھئی اللہ جو نا تے مجھے حسین کے سنان دیا فرمائے تے جی اماں سنان شراب پيو ٿو هلي هو علي جي ڌيءَ سائن مٿي منهن ڪري چئي هندا سڃاڻ مان مديني واري زينب چادر لاءِ اُڇلائي جڏهن يزيد منهنجي توتي لعنت يزيد جي تو پيهريا ماڻهو ويٺا آهن چادر نه لاءِ چادر پیاری تھی زینب بغیر چادر جے افسوس آهندا تنهنجا سپاهي هن کي راهه ۾ لڪڻ هڻندا